بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اسلامی باتیں چینل کے پیارے دوستو ہم امید کرتے ہیں آپ دوست خیریت سے ہوں گے ہماری دعا ہے اللہ پاک آپ کو خیر و عافیت سے رکھے اللہ پاک آپ کو تمام تر بیماریوں اور پریشانیوں سے نجات عطا فرمائے اللہ پاک آپ کو دین دنیا کی بھلائیوں اور عزتوں سے مالا مال فرمائے آمین ہمارے اکثر دوست ہم سے کمنٹس کے ذریعے سوال کرتے ہیں کہ غریبی کو دور کرنے کے لیے کوئی آسان سا مختصر اور نبوی وظیفہ شیئر کیا جائے آج ایک کلمہ آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنے جا رہے ہیں وہ کلمہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بتایا ہوا وظیفہ ہے جو شخص چاہتا ہے کہ رزق کی تنگی دور ہو جائے اور فراخی سے اسے رزق نصیب ہو اس کے لیے یہ عمل بہت ہی مجرب ہے یاد رکھیں غریبی کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ دل کی غریبی جو شخص دل پر فتح حاصل کر لیتا ہے وہ بھی کبھی مفلس نہیں رہ سکتا سب خوشیوں اور کامیابیوں کی سب سے بڑی وجہ ہے جو شخص براہ راست رب تعالیٰ سے تعلق قائم کر لیتا ہے وہ کبھی بھی غریب نہیں رہ سکتا اس کے پاس کامیابی اور خوشحالی خود دوڑے چلی آتی ہے کوئی غریب عورت گاؤں سے شہر آ کر رہنے لگی اس کے نئے گھر میں بجلی کی روشنی تھی تب نئے گھر کی روشنی اتنی روشنی دیکھنے کا اسے کبھی موقع حاصل نہیں ہوا تھا کیونکہ گاؤں سے آ کر رہنے لگی تھی کچھ ہی دن گزرے تھے کوئی شخص وہاں بجلی کے بلب فروخت کرنے کے لیے آیا اس عورت نے اس شخص سے بڑا بلب لے کر اپنے گھر میں لگایا جو ہی اس نے سوئچ آن کیا تو وہ حیران رہ گئی اتنی روشنی اس نے پہلی مرتبہ دیکھی تھی اس عورت کے لیے وہ روشنی حیرت انگیز تھی اسے یہ تک معلوم نہ تھا کہ بجلی کے ذریعے اس سے بھی زیادہ روشنی ممکن ہے آپ کو اس عورت کی لا علمی پر ضرور ہنسی آئے گی مگر ہم زندگی میں اس عورت کی طرح برتاؤ نہیں کرتے ہم کسی کی ذرا سی دولت کو دیکھ کر حیران ہو جاتے ہیں ہم یہ سوچ ہی نہیں سکتے کہ ہمارے اندر ایسی غیبی اور لامحدود قوتیں صلاحیتوں کا ذخیرہ ہے کہ جس کے ذرا سے استعمال سے اس سے کئی گنا امیر ہو سکتے ہیں جس سے ہم حسد کرتے ہیں بس اپنی قوتوں اور صلاحیتوں سے لا علمی خود اعتمادی کے فقدان کے باعث ہم اپنی قوتوں کو بیکار ہی گنوا دیتے ہیں اپنی قوت کارکردگی پر بے اعتمادی کر کے حقیر بنے رہتے ہیں ہم مختلف خیالات کے باعث غریب بنے رہتے ہیں دل کی خوشی امیر ہونے کی پہلی شرط ہے خوشی اور مسرت سے بھرے دل کی طرف ہی خوشحالی اور کامیابی امڑ آتی ہے تو سب سے پہلے آپ دل میں یہ خیال اور گمان دور کر لیجئے کہ آپ غریب ہیں یہ جو وظیفہ آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنے جا رہے ہیں اس کو مکمل یقین کے ساتھ اخلاص کے ساتھ یہ سمجھ کر وظیفہ کیجئے میں یہ وظیفہ کر رہا ہوں رب تعالیٰ میرے لیے رزق کے دروازے کھولتے جا رہے ہیں جو شخص چاہتا ہو کہ رزق کی تنگی دور ہو جائے رزق خوب فراخی سے نصیب ہو اسے چاہیے کہ پابندی کے ساتھ یہ دو کلامات پڑھے وہ کلامات کیا ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دو کلامات ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو بہت محبوب ہیں اور زبان پر نہایت ہلکے مگر میزان میں تول میں بہت بھاری ہیں وہ کلامات ہیں سبحان اللہ و بحمدہی سبحان اللہ العظیم جو شخص رزق کی تنگی دور کرنا چاہتا ہو وہ رزق میں فراخی چاہتا ہو اسے چاہیے کہ پابندی کے ساتھ روزانہ 500 مرتبہ صرف یہ دو الفاظ سبحان اللہ و بحمدہی پڑھ لے اگر سبحان اللہ و بحمدہی سبحان اللہ العظیم تو یہ سونے پر سہاگا آپ سبحان اللہ و بحمدہی 500 مرتبہ روزانہ پڑھنے کا معمول بنا لیں تو رزق کے دروازے فوراً کھلنا شروع ہو جائیں گے اور روایات میں آتا ہے اس کلمہ کی برکت سے اللہ رب العزت ساری مخلوق کو رزق عطا فرماتے ہیں مختصر سا عمل مختصر سا کلمہ ہے ایسا کلمہ
جس کلمہ کی برکت سے اللہ رب العزت ساری کائنات کو رزق عطا فرماتے ہیں تو پھر آج ہی سے اس کلمہ کو اپنے معمول میں ضرور شامل کیجئے۔ روزانہ 500 مرتبہ یا کم از کم 100 مرتبہ فجر کی نماز کے بعد معمول بنا لیجئے، انشاءاللہ رزق کے دروازے کھلنا شروع ہو جائیں گے، فراخی رزق آنا شروع ہو جائے گی۔ بس آج ہی سے شروع کیجئے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ وبحمدہ، انشاءاللہ رزق کی تنگی ختم ہونا شروع ہو جائے گی۔ ہم امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ آج کی ویڈیو، یہ آج کے بتائے ہوئے کلامات ضرور پسند آئے ہوں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے تاکہ وہ بھی اس سے رہنمائی حاصل کر سکیں۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں لگے بیل کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو ملتا رہے۔ ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔